فرشتوں یہ دے دو پیغام ان کو، خبر جا کے دے دو ان کو، فرشتوں کے خادم تمہارا سعید آ رہا ہے۔ معروف نعت خواں اور مبلغ دین جنید جمشید کی میت شناخت کے بعد آج ان کے ورثاء کے حوالے کر دی جائے گی۔ ان کے بھائی ہمایوں جنید اسلام آباد میں ان کی میت وصول کریں گے۔ نور خان ایئر بیس پر ہی آج ان کی نماز جنازہ ادا کی جائے گی، جس کے بعد جسد خاکی کو کراچی لایا جائے گا۔ تیرا ہو جاؤں اتنی آرزو ہے، تیرا ہو جاؤں اتنی آرزو ہے، بس اتنی ہے تمنا دل بدل دے۔ جنید جمشید کے جسد خاکی کو کل معین خان کرکٹ اکیڈمی میں لایا جائے گا۔ اس حوالے سے بھی تیاریاں مکمل کر لی گئی ہیں، جبکہ قبر اور تدفین کے لیے بھی تیاریاں مکمل کر لی گئی ہیں۔ تدفین دارالعلوم کورنگی میں کی جائے گی، جہاں تبلیغی جماعت کے رہنماؤں کے قبریں بھی ہیں۔ دوسری جانب جنید جمشید کی اہلیہ نیہا جنید کی نماز جنازہ آج لاہور میں ادا کی جائے گی۔